हेलो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंटरनेट जी आपकी आवाज कट कट के आ रही है हिलाल साहब, आपकी आवाज कट के आ रही है, शायद आपका नेटवर्क कुछ ढीला है ऐसा लग रहा है। जी 1 मिनट हो गया है आपकी लाइव। अब देखिए हाँ अब आवाज आ रही है, कुछ जादू किया है। लोग जुड़ चुके हैं दोस्तों। आज पूरी उर्दू दुनिया के लिए आपने बड़ी और ऐसी कहानियां कि जो मैं उनसे कुछ अर्ज करूँ आप कर सके। चार में ये ये खामोशी पैदा कर जमीन पर तेरी समझोगे तुम्हारी बहुत शुक्रिया हिलाल साहब, आपकी ख्वाहिश पर मैं आपसे और आपके चाहने वालों से मुलाकात कर रहा हूँ। दिल्ली में इस वक्त तेज बारिश शुरू हुई है और अल्लाह से दुआ करते हैं कि बारिश रहमत की बारिश हो और ये बारिश अल्लाह के करम से ऐसी रहमतें बरसाए कि कोरोना जैसी वबा से अल्लाह ताला हमें निजात दिला दे। आपकी आवाज साफ नहीं आ रही, लेकिन आवाज आई आपकी, उसके हवाले से मुझे ये लगा कि शायद आप मेरा तारुफ करा रहे हैं। मेरा ख्याल है डिस्टर्बेंस बहुत है, तो मुझे नहीं मालूम कि मेरी आवाज भी आप तक पहुंच रही है। बिल्कुल वॉइस जो है वो ना आ रही है ना जा रही है, तो मुझे नहीं मालूम नेटवर्क का क्या हाल है आपके यहाँ। फिलहाल बताओ, आप तक मेरी आवाज आ रही? कुछ नहीं है, आवाज की जगह कुछ बिल्लियों जैसी आवाज है, आदमियों जैसी आवाज नहीं है हिलाल। ये तो गालिबन नेटवर्क की कुछ प्रॉब्लम है। मेरे यहाँ तो नेटवर्क ठीक है, वाईफाई है मेरे पास। हाँ अब आ रही है, अब दुआ करो ऐसी आती रहे। जी फिर स्टॉप हो गई आवाज। जी हिलाल भाई, अब आपकी तस्वीर भी चली गई, मेरी तस्वीर मौजूद है और मैं आपसे बात कर रहा हूँ। मुझे नहीं मालूम कि किस हद तक मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है। कोई कमेंट्स भी अभी नजर नहीं आ रहा है, इसका मतलब यह है कि शायद ऑडियंस तक भी आवाज नहीं जा रही है जिससे वो कमेंट्स कर सके। आज दिल्ली का मौसम
बहुत शदीद था। 5 दिनों से 46-47 टेम्परेचर था, लेकिन अभी 5 मिनट पहले बारिश शुरू हुई है और बिजली चमकी है, काफी तेजी से बारिश भी शुरू हुई है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अपनी रहमत की बारिश से इस कोरोना मरज से पूरी दुनिया के इंसानों को निजात दिला दे। जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए। जो लोग नफरतों के चिराग जला रहे हैं उन्हें मोहब्बतों के चिराग जलाने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए कि दुनिया अल्लाह ताला ने मोहब्बत के लिए बनाई, फसाद पैदा करने के लिए नहीं बनाई। कुरान में जगह जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जैसे कुरान इंसानियत की किताब है, ऐसे ही इस्लाम इंसानियत का दीन है। तो इसी हवाले से हमें इंसानियत के महराज की तरफ अपना सफर करना चाहिए। अब आप मुझे नजर आए हैं हिलाल, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि मैं किस हद तक आपको अपनी आवाज सुना पा रहा हूँ। जी बताइए हिलाल, कुछ बात बन रही है? मेरी आवाज आ रही है आप या आपके व्यूवर्स को मेरी आवाज पहुंच रही है कि नहीं? इसलिए कि कोई कमेंट अभी तक नहीं आया, इसका मतलब कि वो लोग शायद सुन नहीं पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे हैं। 9:42 होने जा रहे हैं। वो कहिए कि 10-11 मिनट हो चुके हैं, लेकिन मैं समझता हूँ आप और हम व्यूवर्स से जुड़ने में अभी कामयाब नहीं हुए, ऐसे लगता है मुझे। बहरहाल अगर आप जुड़ जाएंगे ठीक से तो मुझे बताइए, मैं और गुफ्तगू भी करूंगा। आपने जो ये सिलसिला शुरू किया है बहुत अच्छा है। सब लोग आ रहे हैं, परफॉर्म कर रहे हैं। मेरा ख्याल है परफॉर्म करने से पहले लोगों से गुफ्तगू करनी चाहिए, अदबी हवाले से, शायराना शख्सियत के हवाले से, उर्दू के हवाले से, हमारी अदबी तहजीबें जो हमें बड़ों से मिली हैं उसके हवाले से। इसलिए कि अगर तहजीब ही नहीं रही तो हम कहाँ रहेंगे। हम ममनून करम हैं अपने अकाबरीन के, अपने बुजुर्गों के, अपने वालिदैन के जिन्होंने हमें उस तहजीब में पाला जहाँ मोहब्बतों को आगे बढ़ाने की दावत दी गई है, तालीम दी गई है। मैं उन लोगों के लिए भी कहता हूँ जो नफरतों के चिराग जलाते हैं कि उन्हें है शौक अगर बिजलियां गिराने का, हमारा काम भी है आशियां बनाने का। उन्हें है शौक अगर बिजलियां गिराने का, हमारा काम भी है आशियां बनाने का। सुना है आप है माहिर हवा चलाने में, हुनर ना छोड़ेंगे हम भी दिए जलाने का। हम लोग मोहब्बत वाले लोग हैं, मोहब्बतों की ज़बान उर्दू वाले लोग हैं, तो हम दिए जलाने का काम करते हैं, दियों को बुझाने का काम नहीं करते। और अगर हमें दिए बुझाने भी होते हैं तो नफरतों के दिए बुझाते हैं, मोहब्बतों के लिए नहीं बुझाते। हिंदुस्तान की तारीख इतनी बड़ी तारीख है, इतनी बड़ी तहजीब है कि आपको हर कदम पर हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और कौमी यकजहती की अलामतें नजर आएंगी। मैं अक्सर ये कहता हूँ, मुशायरों में भी पूरी दुनिया में जाता हूँ, ये कहता हूँ कि ये वो मुल्क है जहाँ हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की आमद से हिंदुस्तान में, एशिया में इस्लाम फैला और ख्वाजा साहब के एक सफर पर 90 लाख से ज्यादा लोगों ने ईमान की दावत कबूल की। इसलिए आपको मालूम होगा कि लोग हिंदुस्तान को ख्वाजा का चमन कहते हैं। अच्छा, दूसरी जानिब आप देखिए कि हरिद्वार के लिए जो कांवड़िए जाते हैं, दिल्ली से होकर गुजरते हैं, यूपी से गुजरते हैं, उसमें बड़ी तादाद मुसलमानों की उनकी होती है जो उनके खाने पीने का इंतजाम करते हैं। तो इससे अंदाजा लगाइए मुसलमान का किरदार ये रहा है। लोग राम के नाम पे सियासत करते हैं, मुसलमान राम के नाम पे लोगों को मोहब्बतें बांटते हैं। पहचानने की जरूरत है कौन मोहब्बतें बांट रहा है, कौन राम के नाम पे सियासत कर रहा है। अभी आजकल की ताजा वाकयात आपकी नजर में होंगे। 2 महीने से ज्यादा हो गए हैं लॉकडाउन को। पूरे हिंदुस्तान में हजारों मुसलमान
اور ان کی تنظیمیں کروڑوں روپے کا راشن بانٹتی ہیں، چوراہوں پر کھڑی ہوتی ہیں، خوشامدیں کر کے پانی دے رہے ہیں، کھانا دے رہے ہیں، ان کو راشن دے رہے ہیں۔ اس سے بڑی اور خدمت کیا ہو سکتی ہے؟ دراصل یہی اسلام ہے اور یہی اسلام کی تعلیمات ہے۔ میں تو اکثر یہ کہتا ہوں کہ ہمیں فخر ہے، ہم ہندوستانی مسلمان ہیں، ہمیں فخر ہے ہم ہندوستان میں پیدا ہوئے، اور ہمیں فخر ہے ان مسلمانوں پر جو آج کروڑوں روپے کی راشن سامگری بانٹ چکے ہیں، تمام بھائیوں کو جو پیدل چل رہے ہیں ان کو کھانا پانی خوشامدیں کر کر کے ان کو راشن دے رہے ہیں۔ حالانکہ افسوسناک بات یہ ہے کہ یو پی میں کئی سو ان مسلمانوں پر FIR کرائی ہے، یو پی کے بہت بہادر چیف منسٹر نے، جو ان غریب لوگوں کو، مزدوروں کو، مسافروں کو کھانا اور راشن دے رہے تھے۔ افسوس دیکھیے گا کہ دیش بھکت کون ہے اور دیش سے نفرت کرنے والا کون ہے۔ تجربے سے بتایا ہے ان لاکھوں مسلمانوں نے، محبتوں کی خوشبو پھیلانے میں مسلمان اور آقا حضرت والسلام کا امتی کبھی پیچھے نہیں رہا۔ اور آج آپ دیکھ رہے ہوں گے ہندوستان کا کوئی بھی صوبہ ہو، وہاں تمام مسلمان لاکھوں کی تعداد کروڑوں روپے کی یہ راشن وغیرہ بانٹ رہے ہیں، اور یہ کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں، بلکہ یہ کہ ہمارے آقا حضرت والسلام جو رحمت للعالمین ہیں، رحمت للمسلمین نہیں، ان کی تعلیمات کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں حضور کا امتی ہوں تو اسے ثابت کرنا چاہیے کہ وہ حضور کا امتی ہے۔ اگر وہ کہتا ہے کہ حضور کا کردار ہماری زندگیوں میں آنا چاہیے تو اسے ثابت کرنا چاہیے کہ صاحب حضور کا کردار ہماری زندگی میں ہے، اور خدا کا شکر ہے ہم نے وہ ثابت کیا، مسلمان نے ثابت کیا۔ گجرات میں بڑی تعداد میں پوری بہت قیمتی کاروں کے قافلے پر لوگ چل رہے ہیں، بورڈ لگا رہے ہیں، رکیے، خوشامدیں کر رہے ہیں، ان کو راشن دے رہے ہیں، کھانا دے رہے ہیں۔ دلی میں، اتر پردیش میں، بمبئی میں، راجستھان میں، مدھیہ پردیش میں، لیکن افسوس کہ وہ لوگ جو ان مزدوروں کی کوئی خبر نہیں لے رہے، افسوس صد افسوس، ان کو یہ بھی برداشت نہیں ہو رہا ہے کہ مسلمان اپنے خرچے سے انہیں بھیج رہے ہیں، مسلمان اپنا پیسہ خرچ کر کے انہیں راشن دے رہے ہیں، ان کی مدد کر رہے ہیں، اور یہ فرقہ پرست لوگ ان لوگوں کے خلاف FIR کرا رہے ہیں۔ تاریخ سب دیکھ رہی ہے، تاریخ سب لکھ رہی ہے، آج نہیں کل یقیناً تاریخ سب دیکھے گی۔ مورخ ہو سکتا ہے آج کا مورخ جھوٹا ہو سکتا ہے آج کا صحافی چینل جھوٹا ہو، لیکن مستقبل میں سچ لکھا جائے گا، اور وہ لوگ اور ان کا نام باقی رہے گا، زندہ رہے گا، جو قوم یکجہتی، ہندوستان کی محبت، ہندو مسلم اتحاد پر کام کرتے ہیں۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ مسلمانوں کا کردار ازل سے یہ رہا ہے کہ ان کے لبوں پہ صرف دعاؤں کے پھول تھے، ان کے لبوں پہ صرف دعاؤں کے پھول تھے، دشمن سے بھی رسول کا جب سامنا ہوا۔ ہمارا کردار آج بھی یہی ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے، دکھانے کی ضرورت نہیں۔ آج اگر چینل بکے ہوئے ہیں، چینل حق بات نہیں دکھا رہے، تو میڈیا اتنا ایڈوانس ہو گیا کہ روز ہم دیکھتے ہیں اس طرح لوگ خدمت کر رہے ہیں۔ ابھی ماہ رمضان گزرا، ماہ رمضان میں کتنا اہم ترین کردار ہمارے مسلمان بھائیوں نے نبھایا، اللہ ان سب کو سلامت رکھے۔ اور میں کہتا ہوں کہ مجھے فخر ہے کہ میں بھی مسلمان ہوں، اور ان مسلمانوں پر فخر ہے جو خود روزے میں بھوکے پیاسے ہیں، لیکن مسافروں کو، مزدوروں کو، مجبوروں کو، کمزوروں کو راشن دے رہے ہیں، پانی پلا رہے ہیں۔ اس سے زیادہ اور خوش نصیبی کیا ہو سکتی ہے؟ اس کے بعد بھی اگر کوئی لوگ کو یہ محبت قبول نہیں ہے، اگر کچھ لوگوں کو یہ ہمارا ایثار ہضم نہیں ہو رہا ہے، تو ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اگر ان کی فطرت میں نفرت پھیلانا ہے تو ہماری فطرت میں محبت پھیلانا ہے۔ اگر ان کی فطرت میں ہندوستان کے ٹکڑے کرنے، تقسیم کرنا ہے، تو ہماری فطرت میں ہندوستان کی عظمت کو آگے بڑھانا ہے، ہندوستان میں محبتوں کا پیغام دینا ہے۔ ازل سے ہماری تاریخ رہی ہے، جنگ آزادی میں 60,000 سے زیادہ علماء
کرام نے اپنی قربانیاں دی، ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ لاہور سے دلی تک کوئی پیڑ ایسا نہیں تھا کہ جنگ آزادی کے دوران جو کسی عالم دین کی لاش سے نہ سجا ہوا ہو۔ باقاعدہ عالم دین کی مجاہدین کی لاشوں سے پیڑوں کو سجا کر رکھا تھا انگریز نے۔ یہ وہی انگریز ہے جس نے ہندوستان پر حکومت کی، یہ وہی انگریز ہے جس کی لوگوں نے غلامی کی، یہ وہی انگریز ہے جس سے مسلمانوں نے ٹکر لی اور ہندوستان کو آزاد کرایا۔ میرے دوستو، ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہم ان مجاہدین آزادی کو نہ بھولیں جنہوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دی اس وطن پر۔ سلام ہے حضرت معانی کو، انقلاب زندہ باد کا نعرہ دینے والوں کو۔ سلام ہے سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔ سلام ہے ان لوگوں کو جنہوں نے قربانیاں دی، سلام ہے ان لوگوں کو جنہوں نے اس ملک کو پر شہید ہونا قبول کر لیا لیکن انگریز کی غلامی نہیں کی۔ بہادر شاہ ظفر جیسا عظیم بادشاہ، اس کو ناشتے میں اس کے بیٹوں کے سر پیش کیے گئے، لیکن بیٹوں کے ناشتے میں سر دیکھنے کے بعد وہ رویا نہیں، وہ اتنا عظیم انسان رویا نہیں، بلکہ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اگر سر آئے تو بلند ہو کر آئے، کسی کے قدموں میں سر نہیں گئے۔ اتنی بڑی قربانی دی۔ اورنگزیب علیہ الرحمہ، جنہیں تمام دنیا ایک مجدد کا درجہ دیتی ہے، اتنی بڑی حکومت 50 سال حکومت کرنے کے بعد اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ جب انتقال ہوا تو چند سو روپے ان کے پاس تھے، ٹوپیاں سی کے اپنا کام چلاتے تھے۔ آپ دیکھیں کہ دسوں ہزار کلومیٹر پر حکومت کرنے والا اتنا بڑا بادشاہ وہ ٹوپیاں سینے کے بعد اپنا کام چلاتا ہو، اس سے بڑی عظمت کیا ہے؟ لیکن افسوس میرے دوستو، ایسے لوگ اس ملک کے فرقہ پرستوں کو آج بھی برداشت نہیں ہے، نہ کل برداشت ہے۔ صرف مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ ہمیں ان لوگوں کو فراموش نہیں کرنا چاہیے جنہوں نے جنگ آزادی میں ہی نہیں، آج بھی ہندوستان کا مسلمان خدا کا شکر ہے اس ملک کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہے۔ ویر عبدالحمید کو کون نہیں جانتا، جو ٹینک پر اپنے کو باندھنے کے بعد ایک ملک کے بڑے بڑے بہادر کہلانے والے فوجیوں کو ختم کر دیا۔ ایک تھوڑے ہی ہیں دوستو، ہزار ہیں، ہزاروں ہیں ہمارے، لیکن یہ کہ ان کو فراموش کیا جا رہا ہے۔ مجھے حق بات کہنے کی اللہ نے توفیق دی تو میں پچھلے 42 سال سے اس مشاعرے کی دنیا میں حق بات کہتا ہوں، اور مجھے اعتراف ہے یقیناً ہو سکتا ہے کچھ نقصان بھی ہو، لیکن یہ میرا ایمان ہے کہ سر کی قیمت پہ ہر ایک بار کہا جاتا ہے، سر کی قیمت پہ ہر ایک بار کہا جاتا ہے، سچ وہی ہے جو سرے دار کہا جاتا ہے۔ سر کی قیمت پہ ہر ایک بار کہا جاتا ہے، سچ وہی ہے جو سرے دار کہا جاتا ہے۔ یہ الگ بات میرا حق نہیں ملتا مجھ کو، ویسے گھر کا مجھے حقدار کہا جاتا ہے۔ یہ الگ بات میرا حق نہیں ملتا مجھ کو، ویسے گھر کا مجھے حقدار کہا جاتا ہے۔ پیار کے نام سے نفرت کے دیے جلتے ہیں، پیار کے نام سے نفرت کے دیے جلتے ہیں، اور نفرت کو یہاں پیار کہا جاتا ہے۔ پیار کے نام سے نفرت کے دیے جلتے ہیں اور نفرت کو یہاں پیار کہا جاتا ہے۔ ہلال یہ شعر سنو، تمہاری نظامت میں کام آئے گا کہ دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر، دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر، دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا ہے۔ دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر، دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا ہے۔ حافظ محمد ہارون صاحب شکریہ۔ دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر، دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا ہے۔ اور سماعت فرمائے یہ شعر کہ عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، ایسے لوگوں کو
عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، اب انہیں قافلہ سالار کہا جاتا ہے۔ شکریہ علیم نظامی صاحب۔ عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، اب انہیں قافلہ سالار کہا جاتا ہے۔ ناظم میر صاحب بہت شکریہ، آپ کا کمنٹ مجھے پڑھنے کو ملا۔ میں گفتگو یہ کر رہا تھا ہلال، اللہ آپ کو خوش رکھے، ایسے نوجوان مجھے اچھے لگتے ہیں جو محنت کرتے ہیں، اپنی محنت سے بنتے ہیں اور بنیں گے۔ آپ نے اپنا مقام بنا لیا، اللہ آپ کو اور ترقی دے گا۔ لیکن ہر چیز میں شرط جو ہے وہ خلوص ہے۔ بخاری شریف سب سے بڑی اہم ترین کتاب ہے حدیث کی، اس کی پہلی حدیث ہے انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے۔ اس حدیث کے حوالے سے مجھے اپنے 2 شعر یاد آئے، اس کے بعد آپ سے بات کروں گا۔ شعر یہ ہے کہ سماعت فرمائیں، دل نے یہ کہا مجھ سے کہ نیت کی کمی تھی، دل نے یہ کہا مجھ سے کہ نیت کی کمی تھی، یوں تیری دعاؤں نے اثر چھوڑ دیا ہے۔ دل نے یہ کہا مجھ سے کہ نیت کی کمی تھی، یوں تیری دعاؤں نے اثر چھوڑ دیا ہے۔ ہر چیز کا دار و مدار نیت اور اخلاص پر ہے۔ انتہا یہ ہے دوستو کہ نماز روزے کا تعلق بھی اخلاص پر ہے۔ نمازوں میں ہم سر جھکاتے ہیں، اللہ ہمارے سر جھکانے کا نعوذ باللہ محتاج نہیں ہے۔ ہمارا دل اگر نہیں جھکا تو سر جھکانا بیکار ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا، تمہاری نمازیں، تمہارے سجدے تمہارے منہ پہ پھینک کے مار دیے جائیں گے اگر ان میں اخلاص نہیں ہوگا۔ اندازہ لگائیے آپ، پھینک کے مارنا، واپس کرنا تو یہ کہ آپ نے کوئی چیز انہیں دے دی واپس کر دی، لیکن پھینک کے مار دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہاری نمازیں، تمہارے سجدے تمہارے منہ پہ پھینک کے مار دیے جائیں گے اگر ان میں اخلاص نہیں ہوگا۔ اب ہلال میری پوری شاعری فکر اقبال کی اور اسلامی اقدار کی شاعری ہے، تو اس حوالے سے میں آپ کو شعر سناتا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں کہ ہے کون جو اس شہر میں مشہور نہیں ہے کون جو اس شہر میں مشہور نہیں ہے، لیکن کوئی سرمد کوئی منصور نہیں ہے کون جو اس شہر میں مشہور نہیں ہے، لیکن کوئی سرمد کوئی منصور نہیں ہے۔ گھر لٹتا ہے لٹ جائے یہ سر جاتا ہے جائے، گھر لٹتا ہے لٹ جائے یہ سر جاتا ہے جائے، ظالم کی اطاعت ہمیں منظور نہیں ہے۔ گھر لٹتا ہے لٹ جائے یہ سر جاتا ہے جائے، ظالم کی اطاعت ہمیں منظور نہیں ہے۔ اور دوستو مجھے 42 سال ہو گئے اس ادبی اور شعری خدمت کرتے ہوئے، خدا کا شکر ہے آج تک میں نے کوئی تکبر کا جملہ نہیں کہا۔ میری ہزاروں CD موجود ہیں یوٹیوب پر، فیس بک پر، بہت لوگوں نے مجھے داد دی، آج تک میں نے ہاتھ نہیں جوڑا، آج تک میں نے ہاتھ نہیں جوڑا۔ اگر ہاتھ جوڑیں تو اللہ کے آگے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ گھر لٹتا ہے لٹ جائے یہ سر جاتا ہے جائے، ظالم کی اطاعت ہمیں منظور نہیں ہے۔ اور میری زندگی کا شعر سنیے کہ شہرت کو وہ خود اپنی کمائی نہ سمجھے، شہرت کو وہ خود اپنی کمائی نہ سمجھے، مشہور ہے جب تک کہ وہ مغرور نہیں۔ شہرت کو وہ خود اپنی کمائی نہ سمجھے، مشہور ہے جب تک کہ وہ مغرور نہیں ہے۔ اور میں نے قرآن کی ایک آیت آپ کو بتائی ابھی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہاری نمازیں، تمہارے سجدے تمہارے منہ پہ پھینک کے مار دی جائیں گے اگر ان میں اخلاص نہیں ہوگا۔ تو میرا شعر سماعت فرمائیں کہ تشہیر تو کرتا ہے عبادت میں ہے مصروف، تشہیر تو کرتا ہے عبادت میں ہے مصروف، اس شخص کے چہرے پہ مگر نور نہیں ہے۔ تشہیر تو کرتا ہے عبادت میں ہے مصروف۔ ویبھا شریواستو، thank you for seeing this and attend this live Facebook، بہت شکریہ ویبھا شریواستو۔ تشہیر تو کرتا ہے عبادت میں ہے مصروف، اس شخص کے چہرے پہ مگر نور نہیں ہے۔ اور سنیے گا کہ یہ کیسی اندھیروں کی سیاست ہے کہ ہر سو، ہمارے آج کے حالات، یہ کیسی اندھیروں کی سیاست ہے کہ ہر سو، جلتے ہیں چراغ اور کہیں نور نہیں ہے۔
ये कैसी अंधेरों की सियासत है कि हर सू जलते हैं चिराग और कहीं नूर नहीं है, जलते हैं चिराग और कहीं नूर नहीं है। घर लुटता है लुट जाए, ये सर जाता है जाए, जालिम की इताअत हमें मंजूर नहीं है। मैं कह रहा था कि जिंदगी बहुत कीमती शय है, इसे मोहब्बतों से इस्तवार करें, इसमें मोहब्बतों का रंग डालें। हिंदुस्तान गंगा और जमुना की तहजीब वाला मुल्क है, यहाँ मोहब्बतों के पैगाम को आम करने की जरूरत है। मैं जानता हूं कि कुछ सियासी लोगों को ये मेरी बात अच्छी नहीं लग रही होगी, लेकिन दोस्तों सियासत आज है कल नहीं रहेगी, जालिम आज है कल नहीं रहेगा, विजारत आज है कल नहीं रहेगी, लेकिन मोहब्बत आज भी है कल भी रहेगी। हिंदुस्तान की यकजहती आज भी है कल भी रहेगी, हिंदू और मुस्लिम का इत्तेहाद आज भी है कल भी रहेगा। और मेरा ईमान है कि हिंदुस्तान जिंदाबाद कहना हमारा भी ईमान है, आपका भी ईमान है, और ये हिंदुस्तान हमेशा ऐसे ही चमकता रहेगा। इसलिए कि जो लोग मुल्क के खिलाफ बात करते हैं वो ना हिंदू हो सकते ना मुसलमान हो सकते, मुल्क के मोहब्बत की बात करने वाला हिंदुस्तानी हो सकता है। मेरा दिल चाहता है यहाँ आप लोगों से एक बात अर्ज करूं कि अगर कोई शख्स दहशतगर्द है तो वो दहशतगर्द है, हिंदू मुसलमान नहीं। अगर कोई शख्स गद्दारी कर रहा है तो वो गद्दार है, हिंदू मुसलमान नहीं। हमें मोहब्बत की रोशनी को आगे बढ़ाना चाहिए। हम पूरी दुनिया में मुशायरे पढ़ते हैं दोस्तों, और पूरी दुनिया में मोहब्बत का पैगाम लेकर, मैं मोहब्बतों का परचम लेकर पूरी दुनिया में जाता हूँ। मेरा मकसद भी यही है कि दिलों को दिलों से मिलाकर हमें आगे बढ़ना है। खुद को भी आजमाओ तो पहले, कुछ नया कर दिखाओ तो पहले, खुद को भी आजमाओ तो पहले, कुछ नया कर दिखाओ तो पहले, बन ही जाएंगे मंदिरों मस्जिद, दिल से दिल को मिलाओ तो पहले, बन ही जाएंगे मंदिरों मस्जिद, दिल से दिल को मिलाओ तो पहले। ऑल इंडिया आर्टिस्ट एसोसिएशन के जरिए हिलाल बदायूनी की कोशिश काबिल सताइश है, मैं उन्हें मुबारकबाद देता हूँ। 3-4 दिनों से वो मुझसे कह रहे थे, उनका इसरार था, लेकिन मेरी तबीयत नासाज थी ईद के 2 रोज पहले ही से, लेकिन आज उनकी मोहब्बत और आप सबकी बरकत से तबीयत भी ठीक है और मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो मैं कह रहा था कि खुद को भी आजमाओ तो पहले, कुछ नया कर दिखाओ तो पहले, बन ही जाएंगे मंदिरों मस्जिद, दिल से दिल को मिलाओ तो पहले। दोस्तों एक बात आपसे शेयर करना चाहता हूं, अगर आपको अच्छी लगे तो आप मेरे साथ शरीक होइए। वो बात यह है कि दुनिया का कोई मजहब ऐसा नहीं जो हमें नफरत सिखाता, लेकिन इधर गुज़िश्ता 10 साल की हिंदुस्तान की सियासत ने हिंदू और मुसलमानों में इतनी दरार पैदा कर दी जिससे मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम, जिनके लिए मेरे महबूब तरीन शायर अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, है राम के वजूद पे हिंदुस्तान को नाज, है राम के वजूद पे हिंदुस्तान को नाज, अहले जहां समझते हैं उनको इमाम हिंद। आप देखिए कौन कह रहे हैं, शायर इस्लाम, इतने बड़े मुफक्किर मुसलमानों के, डॉक्टर सर अल्लामा इकबाल, है राम के वजूद पे हिंदुस्तान को नाज, अहले जहां समझते हैं उनको इमाम हिंद। वो राम जिन्होंने अपने पिता की बात मानते हुए, अपने वालिद का हुक्म मानते हुए 14 साल वनवास काटना पसंद किया, लेकिन उन्होंने अपने वालिद की बात को टाला नहीं, जबकि हक श्री राम का था कि उन्हें गद्दी मिलनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने सौतेली माँ से लड़े नहीं और ये कहा कि जो पिताजी कह रहे हैं मैं उनकी बात की तायद करता हूँ। लोग राम के नाम पे नफरतें फैला रहे हैं, कत्ल गारत गिरी कर रहे हैं। राम का ये किरदार उनके सामने होना चाहिए कि राम ने अपने पिता की बात और अपनी सौतेली माँ को भी सगी माँ की तरह समझ के इतनी बड़ी कुर्बानी। नतीजा क्या हुआ दोस्तों कि राम आज दिलों में हुकूमत करते हैं, रावण का पुतला जलाया जाता है। लेकिन मुझे शिकायत है उन लोगों से जो आज मर्यादा पुरुषोत्तम राम के हवाले से नफरतें फैला रहे हैं। अल्लाह के वास्ते नफरतों का कारोबार बंद कीजिए,
محبتوں کی روشنیاں پھیلائیے، اس لیے کہ یہ ملک ہندوستان محبتوں کی روشنی والا ملک ہے۔ ہلال میاں میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ہندوستان کی مٹی میں محبت کی خوشبو ہے، یہ دیر تک نفرت برداشت نہیں کر سکتی، پھر نئی مٹی نکل آئے گی، پھر وہ محبت پھیلائے گی۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ہندوستان کو اسی طرح سونے کی چڑیا بنا دے جیسا کبھی تھا۔ یہاں ہندو مسلمانوں میں اگر دوریاں پیدا ہو گئی ہیں تو وہ دوریاں ختم ہو جائے، اس لیے کہ قریب آؤ تو شاید ہمیں سمجھ لو گے، قریب آؤ تو شاید ہمیں سمجھ لو گے۔ یہ فاصلے تو غلط فہمیاں بڑھاتے ہیں، ہمیں فاصلوں کو ختم کرنا ہے، ہمیں محبتوں کو آگے بڑھانا ہے۔ نفرتیں کرنے والے کرتے رہیں، وہ حکومت انہیں مل گئی ہے، مل ہی رہے، وزارت مل گئی، مل ہی رہے، لیکن یہ کہ وزارت ختم ہو جائے گی، پھر اس ملک میں محبت، انسانیت، قومی یکجہتی اور راشٹر ایکتا رہے گی۔ آپ اندازہ لگائیے، میں اپنا ایک غم آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ یہ ہندوستان جس میں 130 کروڑ ہندو مسلمان سکھ عیسائی رہتے ہیں، مختلف 50 زبانیں بولتے ہیں، محبتوں سے رہتے چلے آئے ہیں، ادھر 6 سالوں میں کیا قیامت آ گئی کہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو گئے۔ نہیں جناب، ایسا نہیں، یہ ہندوستان بہت بڑا ملک ہے، ہندوستان بہت پیارا ملک ہے، ہندوستان کا امن کا پیغام پوری دنیا میں جاتا ہے، پوری دنیا اس کو سلام کرتی ہے، لیکن اس پیغام کو ختم نہ کریں۔ میرے دوستو، ہزاروں کی تعداد میں مزدور بیچارے سفر کر رہے ہیں لاک ڈاؤن میں، کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں۔ ایک پریگننٹ عورت بیچاری، پیٹ میں اس کے بچہ ہے، گود میں اس کے بچہ ہے، وہ سفر کر رہی ہے، اس کی مدد کرنے والا نہیں ہے کوئی۔ اتر پردیش کے ایک منسٹر نے یہ کہا کہ یہ لوگ چوروں کی طرح جنگلوں میں بھاگ رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے، ایک نے یہ کہا کہ تو پکنک منانے جا رہے ہیں۔ افسوس ہوتا ہے، آنکھ میں آنسو آتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ دیا تھا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کو چنا تھا، یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے آج یہ اربوں روپے کا اپنا جہازوں میں سفر کرتے ہیں، اور وہ غریب لوگ ٹرینوں میں موجود ہیں، ٹرین جانا تھا ادھر چلی گئی ادھر۔ افسوس کی بات یہ دیکھیے کہ لوگ ٹرینوں میں مر رہے ہیں، ٹرین کو جانا تھا گورکھپور چلی گئی اڑیسہ۔ کمال ہے، پوری دنیا کی تاریخ میں، اور راستے میں بھی پتہ نہیں لگا، سینکڑوں اسٹیشن آئے، ایک اسٹیشن ماسٹر کلیئر کرتا ہے، اگلے اسٹیشن کو دیتا ہے، تب جاتا ہے، کنٹرولر کرتا ہے۔ مطلب کیا قیامت ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بات کوئی کر نہیں سکتا۔ سوال یہ ہے کہ کاٹ کر زباں میری کہہ رہا ہے یہ ظالم، لارے برزا صاحب، کاٹ کر زباں میری کہہ رہا ہے یہ ظالم، اب تمہیں اجازت ہے حال دل سنانے کی، زبانوں پر تالے لگے ہوئے، شعور و فکر کے لالے پڑے ہوئے ہیں ابھی، شعور و فکر کے لالے پڑے ہوئے ہیں ابھی، میری زبان پہ تالے پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ تالے کب تک رہیں گے آپ بتائیے گا؟ ہمیشہ سماج کو، شمیم احمد سدھارتھ نگری صاحب بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا بڑا کمنٹ بھیجا۔ محترم ماجد دیوبندی صاحب کے ساتھ ممبئی میں ایک مشاعرہ پڑھنے کا فخر حاصل ہوا تھا، آپ نے ناچیز کی حوصلہ افزائی کی تھی، میں آپ کی محبتوں کو بھی بھول نہیں پاتا۔ نہیں جناب، شمیم احمد سدھارتھ نگری صاحب، ہم نے کوئی احسان نہیں کیا، آپ ہمارے عزیز ہیں، آپ ہمارے چھوٹے ہیں۔ اگر بڑے چھوٹوں کو محبت نہیں دیتے تو میں کہتا ہوں کہ بڑوں کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ چھوٹوں سے عزت کرائیں۔ عزت کرانے کے لیے پہلے عزت کرنی پڑتی ہے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آیا، میں ابا کے ساتھ مشاعرے سننے جایا کرتا تھا، ابا 100-150 کلومیٹر تک دیوبند سے مشاعرے سننے جایا کرتے تھے، تو وہ میری اصلاح اور تربیت کیا کرتے تھے۔ ایک بار ابا نے مجھے کہا کہ بیٹے اپنی عزت کرنی سیکھو، اپنی عزت کرنا سیکھو۔ تو میں نے کہا کہ اپنی عزت کیسے کریں؟ تو انہوں نے کہا نہیں، جب تمہیں اور شعور آ جائے گا تو تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ اپنی عزت کیسے کی جاتی ہے۔ خیر شعور ایسا تو آج بھی نہیں آیا، میں خود طالب علم سیکھ رہا ہوں، لیکن کافی عمر کے بعد ایک بار ابا نے مجھے بتایا کہ بیٹے میں نے تمہیں بچپن میں ایک جملہ کہا تھا کہ اپنی عزت کرنا سیکھو، تمہیں اب کچھ اس کا اہمیت کا اندازہ ہوا؟ میں نے کہا نہیں، آپ مجھے فرمائے۔ ابا نے فرمایا، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، میرے ماں باپ کی 50 سال تک تہجد نہیں چھٹی، میرے والدین کی
دینی کمائی، نماز روزے، اعتکاف کی برکت ہے کہ آج میں اس قابل ہوں کہ شاعری میں دین کی خدمت کرنے کا اللہ نے مجھے موقع دیا ہے۔ ابا نے مجھے فرمایا کہ دیکھو بیٹا، ایسا ہے ماجد کہ اپنی عزت کرنا اس طرح کی جاتی ہے کہ آپ ایک دوسرے کی عزت کریں گے، یقیناً کریں گے، اور پھر وہ آپ کی عزت کرے گا۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ نے خود اپنی عزت کی۔ کیا مفکرانہ جملہ میرے والد محترم نے کہا۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا ہلال کہ چھوٹوں کی عزت کرنا ہماری ذمہ داری ہے اور ہمیں کرنی چاہیے، اور میرا ہمیشہ یہ مزاج رہا۔ ہلال جانتے ہیں ہمیشہ ہی ہمارے ساتھ سفر میں بھی رہتے ہیں، اور میں تو ان لوگوں سے تربیت حاصل کی ہے، اپنے والدین سے، اپنے خاندان سے۔ شمیم جے پوری کے صاحب کے ساتھ میرا بہت سفر گزرا۔ شمیم صاحب کا یہ حال تھا، آپ لوگ سے شیئر کر رہا ہوں میں اپنی 42 سالہ یادیں، جو 1 گھنٹے میں نہیں ہو سکتی، پورا دن بھی لگ جائے تو شاید مکمل نہ ہو۔ شمیم جے پوری صاحب کا یہ حال تھا کہ ان کے ساتھ کوئی بھی چھوٹا سفر کرے تو وہ 1 روپیہ خرچ نہیں کر سکتا تھا۔ ٹرین میں کھانا ہے، پانی ہے، چائے ہے، ناشتہ ہے، سارا پیسہ شمیم صاحب دیتے تھے۔ ایک بار میں نے بہت حوصلے سے کہا کہ چچا مجھے اجازت دیجیے، اچھی بات نہیں، تو انہوں نے مجھے بہت سخت ڈانٹا تھا اور یہ کہا تھا کہ تمہیں تمیز نہیں ہے ہماری تربیت کس طرح ہوئی ہے، ہمارے بڑوں نے بھی ہماری تربیت اس طرح کی ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے ہم نے کبھی پیسے خرچ نہیں کیے۔ آج تو مشاعروں میں بہت سارے ایسے نام نہاد بڑے ہیں جو چھوٹوں سے ہی فرمائش کر دیتے ہیں کہ اسٹیشن پر آؤ تو یہ لیتے آنا۔ ٹھیک ہے، ان کا اپنا مزاج ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بڑے کو بڑا بن کے رہنا چاہیے۔ ہمارے چھوٹے اگر ہماری عزت کر رہے ہیں تو ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے۔ اور ایک مشاعرے میں ہندوستان کے ایک شاعر سے میں نے ایک بات کہی تھی مائک پر، وہ آن ریکارڈ ہے، اس شاعر کا نام نہیں لوں گا، بڑے شاعروں میں ہے وہ۔ میں نے انہیں کہا تھا کہ قبلہ ہماری قدر کیجئے، ہم آپ کی عزت کر رہے ہیں، ہم سے آگے آنے والی نسلیں آپ کی عزت بھی نہیں کریں گی، اور ہو بھی یہی رہا ہے۔ ہم آج بھی ان کی عزت کرتے ہیں۔ ہم سے بعد کی نسل جو مشاعروں میں آئی ہے وہ کسی کی عزت نہیں کرتی، وہ یہ نہیں جانتی کہ وہ میر و غالب کون تھے، وہ میر و غالب کو گالی دیں گے۔ مشاعرے کی قدریں بدل رہی ہیں۔ ہمارا دور یہ تھا کہ ہم کبھی اساتذہ کے پاس بھی نہیں بیٹھے، ان کے قدموں میں پیچھے بیٹھے۔ ایک مشاعرہ میں نے رتلام میں آج سے غالباً 25 سال پہلے ایسا پڑھا جس کی نظامت میں نے کی تھی۔ رتلام میں ایک صاحب تھے، بہرحال ان کا نام نکل رہا ہے، وہ مشاعرے کراتے تھے، تو انہوں نے ایک مشاعرہ کرایا۔ اس مشاعرے میں میری خوش نصیبی دیکھیے کہ میں نے اس کی نظامت کی تھی۔ ہلال بدایونی تم سنو یہ واقعہ، تو میں نے اس کی نظامت کی۔ اس میں تھے کون، ابھی آپ سماعت فرمائے: خمار بارہ بنکی، شمیم جے پوری، کیف بھوپالی، شیری بھوپالی، فنا نظامی، عادل لکھنوی، آفتاب لکھنوی۔ جناب یہ اتنے سارے اساتذہ موجود، اور اس کی نظامت کون کر رہا ہے؟ کل کا لڑکا، ایک طالب علم ماجد دیوبندی۔ میں نے وہ نظامت کی اور مجھے فخر ہے کہ الحمدللہ میری زندگی کا وہ بہت تاریخی اور اہم ترین مشاعرہ تھا کہ اتنے بڑے اساتذہ کے درمیان مجھے نظامت کرنے کا شرف حاصل ہوا۔ یہ انہی لوگوں کی دعائیں ہیں کہ آج پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ نے میرا ایک مقام بنایا۔ حالانکہ اس مقام بنانے میں میری کوئی صلاحیت کا دخل نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، جب وہ کن کہہ دیتے ہیں تو ہو جایا کرتا ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اپنے بڑوں کی عزت کرتے ہیں، اور معاف کیجیے گا، خوش نصیب ہیں وہ بڑے جن کی عزت ان کے چھوٹے کرتے ہیں۔ اس لیے کہ ہم جس عہد میں سانسیں لے رہے ہیں، آج کوئی چھوٹا اپنے بڑوں کی عزت نہیں کرتا۔ وجہ کیوں نہیں کرتا میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کی ذمہ دار ہم ہیں، کیونکہ ہمیں تربیت جو ہے وہ کرنی پڑتی ہے نا۔ کیا لکھتے ہیں ہلال، آپ سے ناظرین کی فرمائش ہے کہ خدا سے ہو کے رہ گئے، اچھا ان کو جینے کا حق نہیں کچھ بھی، جو یہاں ہم سے نہیں رہتا، اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے۔ اتنی ساری فرمائشیں ہلال۔ چلیے بہرحال کوشش کروں گا میں سوچ رہا تھا کہ کچھ 42 سال کی یادیں آپ سے شیئر کروں، بہت کام کی باتیں ہوتی ہیں۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ ہماری جو نئی نسل ہے
اس کو کوشش کرنی چاہیے کہ بڑوں سے تربیت حاصل کرے اور ان سے نیاز حاصل کرے، ان کے قدموں میں بیٹھ کر کچھ سیکھے۔ مظفر حسین نادر لکھتے ہیں، محترم السلام علیکم جناب، دل باغ باغ ہو گیا آپ کو دیکھ کر۔ بلاری میں ایک مشاعرے میں ملاقات ہوئی تھی، ساتھ میں کھانا کھایا تھا، ڈاکٹر منور سنبلی صاحب تھے۔ بالکل صحیح بات ہے، بالکل مجھے یاد آ گئے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے نادر صاحب، اللہ آپ سب کو خیر سے رکھے۔ میرے یاد ہے بلاری میں آپ ملے تھے۔ مجھے سب اپنے چھوٹوں سے مل کے خوشی ہوتی ہے، بڑوں سے مل کے نیاز حاصل کرنے کو دل چاہتا ہے۔ لارے برزا لکھتے ہیں، آپ کی بات دلوں پر اثر کرتی ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ آپ کو بھی خوش رکھے لارے، آپ لوگ دلوں پر لکھ لیتے ہیں میری بات، تو میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہے۔ ابھی میں نے ماہ رمضان میں 3 فیس بک لائیو کیے ہیں 2-2 گھنٹے کے۔ ایک فیس بک لائیو کیا تھا 16 رمضان کو جب فتح مکہ کا دن تھا، تو تقریباً 1300 کمنٹس آئے تھے۔ ناظم میب صاحب لکھتے ہیں، سر پلیز آج پروگرام 2 گھنٹے کا نہیں ہو سکتا کیا؟ ارے میرے پیارے بھائی، 2 گھنٹے بہت ہوتے ہیں۔ آج تو ہلال کا پروگرام ہے، ہلال کے کہنے سے میں آیا، میں اپنا جب فیس بک لائیو کروں گا تو کروں گا۔ تو میں کیا بتا رہا تھا دوستو، میں آپ کی بات میں بھول گیا۔ ہم گفتگو کر رہے تھے کہ چھوٹوں سے باتیں کر رہے تھے۔ ہاں، بڑوں میں کہہ رہا تھا کہ بڑوں کے قدموں میں بیٹھیں، ان سے نیاز حاصل کریں، زندگی کو کامیاب بنائیں۔ دیکھیں، یاد رکھیے، چھین لی جاتی ہیں اخلاق کی قدریں اس سے، چھین لی جاتی ہیں اخلاق کی قدریں اس سے، جب کسی قوم کی قسمت پہ زوال آتا ہے۔ تو ہمیں اخلاقی اقدار کو آگے بڑھانا ہے، بڑوں سے نیاز حاصل کرنا ہے، عزت کرنی ہے، سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ آج مشاعرہ جو ہے اردو کی بڑی خدمت کر رہا ہے، پوری دنیا میں مشاعرے ہو رہے ہیں، اردو کی خدمت بھی ہو رہی ہے، کنوینروں کی خدمت بھی ہو رہی ہے، شعراء کی خدمت بھی ہو رہی ہے، اور یہ اردو زبان ہے جو ہر طرح سے ہمارا سہارا بنی ہوئی ہے۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں دوستو کہ ہمیں مشاعروں میں لوگ بہت عزتیں دیتے ہیں، کہتے ہیں ہم اردو کی بہت خدمت کر رہے ہیں، بہت خدمت کر رہے ہیں۔ شمس قمر صاحب، آپ کو رودولی میں ایک بار سنا ہے، وہی انداز ہے۔ اچھا، بہت شکریہ شمس بھائی، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ رودولی ادھر کئی سال سے آنا نہیں ہوا، مشاعرے بھی وہاں کم ہو رہے ہیں۔ ادھر ملک کے حالات ایسے ہو گئے کہ وہ ہندی کو ہندو بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، اردو کو مسلم بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، نفرتیں بانٹنے کا کام ہو رہا ہے، حکومتیں کر رہے ہیں، وزارتیں مل رہی ہیں، عام معصوموں کا قتل ہو رہا ہے، ان لوگوں کو کوئی کہنے والا نہیں ہے۔ پوری دنیا میں آج ہندوستان کی کیا قدر و قیمت ہے، آپ اندازہ لگائیے۔ پوری دنیا میں ہمارے خلاف قرارداد پاس ہو رہی ہیں، یو این او میں ہو رہی ہیں، امریکہ میں ہو رہی ہیں۔ کاش پھر وہی حالات آ جائیں کہ یو این او میں اور امریکہ میں ہماری تعریف ہو، ہندوستان کی تعریف ہو، ہندوستان والوں کی تعریف ہو، ہندوستان کی تہذیب کی تعریف، ہندو اور مسلمان کی تہذیب ہے ہماری۔ دوستو، کوشش کیجیے گا کہ اپنی تہذیب کے حوالے سے اپنے روشن مستقبل کی طرف بات کریں۔ میں الحمدللہ مجھے بات کہتے فخر ہو رہا ہے کہ اب 4تھی نسل مجھے سن رہی ہے۔ جب میں 14 سال کا تھا، سن 78 میں 9ویں کلاس کا طالب علم، تب میں نے پہلا مشاعرہ پڑھا تھا۔ تب کچھ نوجوان تھے، انہوں نے مجھے سنا، پھر اس کے بعد ان کے بچے ہوئے، انہوں نے مجھے سنا، اور اب ان کے دھیتے پوتے مجھے سن رہے ہیں۔ گویا کہ 4 نسلیں جو ہیں، 4تھی نسل مجھے سن رہی ہے، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، پوری دنیا میں ایک اسلامی فکر کی شاعری کے حوالے سے میری پہچان ہے۔ اور حضرت مولانا قلب صادق نے تو میری کتاب کے سلسلے میں مضمون لکھتے ہوئے لکھا ہے، مولانا قلب صادق کا ایک جملہ سند ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ اگر کسی نے اقبال کو نہ دیکھا ہو تو وہ ماجد دیوبندی کو دیکھیں۔ میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہے۔ ہلال لکھتے ہیں، آپ کا وقت ہے، سب اختیار ہے آپ کو، میرا کچھ نہیں، میں خود آپ کا اور ان تمام چاہنے والوں کا ہوں۔ ہاں ہلال، آپ تو ہمارے ہو ہی ماشاءاللہ، چاہنے والوں کے ہو، لیکن یہ کہ وقت کی قدر بھی کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔
وہ وقت کا جہاز تھا کرتا بھی کیا لحاظ، وہ وقت کا جہاز تھا کرتا بھی کیا لحاظ، میں دوستوں سے ہاتھ ملانے میں رہ گیا۔ وقت کی اہمیت کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ تم نہ آؤ تو یہ لگتا ہے ٹھہر جاتی ہے رات، تم نہ آؤ تو یہ لگتا ہے ٹھہر جاتی ہے رات، تم جو آ جاؤ تو لمحوں میں گزر جاتی ہے رات۔ یہ وقت ہے، کبھی کتنا اچھا گزرتا ہے، کبھی خراب گزرتا ہے۔ اگر آپ کے اچھے حالات ہیں، آپ خوشیوں میں ہیں، تو یہ وقت آپ کو لگے گا کہ اتنی جلدی گزر گیا، اور اگر آپ پریشان ہیں، کسی کرب میں ہیں، تو آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ رات گزر نہیں رہی۔ وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وقت دیا ہے تو اس کی قدر کریں، اپنے بڑوں کی عزت کریں۔ شمس قمر لکھتے ہیں میں اپنے والد کے ساتھ آپ کو سننے گیا تھا۔ دیکھیے نا، شکریہ۔ ہاں بالکل، میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ شمس صاحب مجھے چوتھی نسل اب سن رہی ہے، اور ماشاءاللہ پرینکا رام لکھتی ہیں بالکل صحیح ہے، انسانیت سے بڑھ کر کوئی مذہب نہیں۔ یہی بات ہے، بالکل مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ ہندی ہیں ہم، وطن ہے ہندوستان ہمارا۔ پرینکا تمہارے اس جملے سے مجھے اپنے 4 مصرے یاد آئے۔ وہ یہ ہے کہ اس کو جینے کا حق نہیں کچھ بھی جو یہاں امن سے نہیں رہتا، اس کو جینے کا حق نہیں کچھ بھی جو یہاں امن سے نہیں رہتا، تم کو تکلیف دے کہ میں خوش ہوں، میرا مذہب تو یہ نہیں کہتا۔ اس کو جینے کا حق نہیں کچھ بھی جو یہاں امن سے نہیں رہتا، تم کو تکلیف دے کہ میں خوش ہوں، میرا مذہب تو یہ نہیں کہتا۔ اب سنیے گا میرا مذہب کیا کہتا ہے۔ خون جس نے دیا ہے گلشن کو، لوگ اس کو سزائیں دیتے ہیں۔ خون جس نے دیا ہے گلشن کو، لوگ اس کو سزائیں دیتے ہیں۔ ہم تو وہ ہیں جو گالیاں کھا کر دشمنوں کو دعائیں دیتے ہیں۔ خون جس نے دیا ہے گلشن کو، لوگ اس کو سزائیں دیتے ہیں۔ ہم تو وہ ہیں جو گالیاں کھا کر دشمنوں کو دعائیں دیتے ہیں۔ کوئی بھی مذہب، میں نے شروع میں کہا تھا، نفرت نہیں سکھاتا، محبت سکھاتا ہے۔ ہندو مسلم سبھی کا ہے یہ دیش، مل کے سب اس کی دیکھ بھال کریں۔ ہندو مسلم سبھی کا ہے یہ دیش، مل کے سب اس کی دیکھ بھال کریں۔ سارا ذمہ ہمیں پہ کیوں ماجد، میرے بھائی بھی کچھ خیال کریں۔ سارا ذمہ ہمیں پہ کیوں ماجد، میرے بھائی بھی کچھ خیال کریں۔ تمام ہندو مسلمان سکھ اور عیسائی سب بھائی ہیں، تو سب مل کر اس روشنی کو آگے بڑھائیں۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں میرے دوستو کہ ہماری خوش نصیبی ہے، سہیل انور صاحب، مذہب تو یہ نہیں کہتا، واہ بہت شکریہ، یقیناً مذہب تو محبت سکھاتا ہے۔ میں عرض کر رہا تھا کہ ہندوستان ایک ایسا گلدستہ ہے جس میں ہندو مسلمان سکھ اور عیسائی سب مل کر اس کی عظمت کو بڑھاتے ہیں۔ اکثر میں یہ کہتا ہوں، میری بات آپ قبول کیجئے، کہ ہمیشہ سماج کو اہم ترین دانشور، بدھی جیو، شاعر اور کویوں نے بنایا ہے۔ لیکن مجھے افسوس ہے سہیل انور صاحب، یہ کہنے دیجئے مجھے کہ آج ہمارے دانشور، ہمارے بدھی جیوی، ہمارے صحافی، ہمارے پترکار، ہمارے چینلز اتنی کمیونل باتیں کرنے لگے کہ ہم لوگ پریشان ہو گئے۔ چینل دیکھتے دیکھتے ہمارے سر میں درد ہو جاتا ہے، صبح سے شام تک ہندو مسلم ہندو مسلم۔ میں نے دوردرشن میں 10 سال خبریں پڑھی ہیں، دوردرشن دلی سے 10 سال میں نے خبریں پڑھی، 17 سال میں آل انڈیا ریڈیو میں اناؤنسر رہا ہوں۔ اتنا اچھا دور تھا، اس وقت بھی نیوز آتی تھی۔ آج نیوز میں کچھ ہے، اب آپ بتائیے اس ملک میں کچھ ہے ہی نہیں ہندو مسلمان کے علاوہ۔ 50,000 غریب مزدور 400 کلومیٹر چل رہے ہیں، مر رہے ہیں، ان کے کوئی بات نہیں کر رہا ہے۔ ریلوں سے کٹ رہے ہیں، ان کے کوئی بات نہیں کر رہا ہے۔ بسوں سے بیچارے جا رہے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، مر رہے ہیں، ان کے کوئی بات نہیں کر رہا ہے۔ ٹرین جانی تھی گورکھپور، جا رہی ہے اڑیسہ، ان کے کوئی بات نہیں کر رہا ہے۔ محمد یحییٰ سیفی صاحب، کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ آپ بہت دیر میں آپ سے ملاقات ہو رہی، کہہ رہے ہیں آپ کا کل سے انتظار تھا۔ شکریہ، آپ کا انتظار تو ہمیں بہت دنوں سے ہے، آپ آتی نہیں آتے، فون کرتے ہیں ماشاءاللہ، اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ بس اگلا فون کروں گا، اب اگلا فون
2 महीने 4 6 महीने या 1 साल में हो तो अल्लाह जानता है, आप जानते हैं। बहरहाल आप आए, अच्छा लगा सैफी साहब। मैं ये अर्ज कर रहा था कि क्या कह रहे हैं सैफी साहब, हिलाल भाई चुन चुन कर हीरे बुला रहे हैं माशाल्लाह। आज माजिद देवबंदी भाई जिंदाबाद, शुक्रिया सैफी साहब। तो मैं कह रहा दानिश्वर, बुद्धिजीवी, कवि, शायर, चैनल वाले, ये इतने कम्युनल हो गए हैं, इन्होंने आपका हमारा जीना हराम कर दिया। अरे बाबा हमें माफ कर दो, हमें मोहब्बतों की बात करने दो। बहुत हिंदू मुस्लिम हो गया, बहुत हिंदू मुस्लिम हो गया। आइए मोहब्बतों का जिक्र करें, मोहब्बतों की बातें करें। हिलाल 55 मिनट तकरीबन हो गए हैं, 9:30 से आपने शुरू किया था, मेरा ख्याल है काफी कुछ हो गया। लिखते हैं मौलाना कल्बे सादिक ने हक फरमाया है। अच्छा हिलाल शुक्रिया। नई नस्ल ने अल्लामा इकबाल को नहीं देखा लेकिन माजिद देवबंदी साहब को देखा है। अल्लाह आपको खुश रखे हिलाल, आप तो निजामत में भी ये जुमले कहते हैं। इसके बाद भी मैं हिलाल ये कहता हूं कि मैं इस काबिल नहीं हूं, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। जी, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। उनकी चश्मे करम का सदका है, वरना मेरी ये जात कुछ भी नहीं। मोहब्बतें कायम रहें, जिंदगी कायम रहे। लारेब रजा लिखते हैं मजदूर का ताल्लुक, मजदूर के ताल्लुक से कुछ कहें। अरे मेरे दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल है, उस पर मेरी एक नज्म आई है अभी, वो देखिएगा। मेरा अपना पेज भी है डॉक्टर माजिद देवबंदी, फेसबुक पर भी है वो नज्म और मेरे चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर भी है। हम मजदूरों की होती है कैसे गुजर औकात, किसी को क्या मालूम कब सांसों का बंधन टूटे, कब बदले हालात, किसी को क्या मालूम। और पूरा गीत सुनिएगा। जो ये नज्म मेरी है मजदूरों पर, लोगों ने रोते रोते मुझे फोन किया कि माजिद भाई आपने रुला दिया, पूरी अक्कासी की है, उसमें कुछ फोटो भी शूट्स किए हैं, वो आप देखिएगा। तो बहरहाल मैं तो जो करंट मामलात हैं दौरे हाजिर, उससे हवाले से सच बोलने की हिम्मत करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक अखबार है पिछले 1.5 साल से, उसमें भी हर मंगल को कॉलम लिखता हूँ, उसमें भी हक बात लिखता हूँ। शायरी में आज तक मैंने झूठा शेर नहीं कहा, आप कभी उठा के देख लीजिए। हजारों मेरी क्लिप्स हैं यूट्यूब पर, फेसबुक पर। पहले दिन से सच बात शुरू की थी और 12 साल की उम्र में पहला शेर कहा था, जिसको अल्लाह पर भरोसा है वो कभी भी नहीं भटकता है। और आज तक अल्लाह के भरोसे पर कोशिश में हूं कि भटक ना पाऊं और तहजीब के हवाले से आप तक पहुंचूं। असलाफ के अकदार की बात आपसे करूं, दीन की बात आपसे करूं, शरीयत की बात आपसे करूं, कुरान की बात आपसे करूं, रसूल की बात आपसे करूं, सहाबा की बात आपसे करूं, मासूमीन की बात आपसे करूं, शोहदा की बात आपसे करूं, बुजुर्गान दीन की बात आपसे करूं, औलियाए कराम की बात आपसे करूं, बुजुर्गों की बात आपसे करूं, अजीम शोहरा की बात आपसे करूं, तमाम उन अहम तरीन शख्सियत की बात आपसे करूं जिनके कदमों में बैठकर हमने लिखना और पढ़ना सीखा है। हालांकि क्या सीखा है, कुछ भी नहीं सीखा। मैं तो हिलाल क्या कहते हो, एक बंद सुना दीजिए नज्म का, सभी को इंतजार है। अब वो मुझे याद तो नहीं है हिलाल, देखता हूँ अगर याद आ गया तो सुनाता हूँ। तो मैं ये अर्ज कर रहा कि उन तहजीबों के हवाले से हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम आगे बढ़ें। हमने 42 साल की तवील उम्र मुशायरों में गुजार ली और अल्लाह का शुक्र है अपनी इस्तकलाल के साथ गुजारी, अपनी कोशिश से अल्लाह के करम से गुजारी। 42 साल बहुत कम नहीं होते, 42 सेकंड का भी कुछ पता नहीं कि हम रहेंगे कि नहीं। अल्लाह ताला ने मुझे 42 साल इस अदबी दुनिया में कायम रखा और अपने पैरों पर चल के कायम रखा। खुदा के शुक्र है आज 9 किताबें हैं, 2 नात की किताबें हैं, 2 नस्र की किताब है, एक मेरी ख्वाजा हसन निजामी पर किताब यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती है, 5 मेरे गज़ल के मजमू हैं, 2 हिंदी में हैं, एक मेरठ में मकाला मुझ पर लिखा गया, लाहौर यूनिवर्सिटी से मुझ पर एमफिल जो है वो अवार्ड हो चुकी है। मेरे लिए इससे बड़ी खुशनसीबी की क्या बात हो सकती है। दोस्तों, जिंदगी गुजर जाती है, चंद एक मज़ामीन लोगों पर नहीं लिखे जाते। अल्लाह का शुक्र है मुझ पर पीएचडी हो रही हैं, तकरीबन 50 से ज्यादा अवार्ड मुझे मिल चुके हैं। 93 में, ये जो आप पीछे फोटो देख रहे हैं, 93 में डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ने मुझे एजाज से नवाजा, ये उनके करम की बात है। उसके 50 से ज्यादा अवार्ड मुझे मिल चुके हैं। नाजिम मेव लिखते हैं, सर अभी तो
स्टार्ट भी नहीं हुआ, 55 मिनट्स गुजर गए। हम तो आपकी बातों में खो गए, पता नहीं 55 मिनट किधर गए। हाँ वाकई नादिम साहब, मुझे खुद यही लग रहा है कि 55 मिनट कैसे गुजर गए, इसलिए कि अभी तो गुफ्तगू बहुत हो सकती है। मैं लारेब रजा, हक बोलने वाले की अल्लाह मदद करता है यकीनन। लारेब रजा साहब, अल्लाह मदद ही नहीं करता बल्कि मदद करने के बाद उसको हक पर कायम भी रखता है। और अल्लाह का शुक्र है, मेरी पूरी जिंदगी उठा के देख लीजिए, आज तक मैंने हक नवाई के अलावा कोई बात नहीं, किसी बड़े सियासी की गलत चमचागिरी नहीं की, गलत शेर नहीं पड़ा। ये नहीं कि अगर मुशायरा मिल जाए तो मैं ईमान के खिलाफ बात कर लूं, नहीं। मेरा ईमान ये है कि हक बोलना है, हक हक पढ़ना है, हर हक लिखना है और हक की बात करनी है, और इंशाल्लाह करते रहेंगे। जितनी सांसें बची हैं, मैं अल्लाह से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह में ये सांसें हक पर चलती रहें, हक बात लिखता रहूं, और आपकी दुआ से जिंदगी बखैर रही तो इंशाल्लाह ये हक पर ही लिखता रहूंगा। 2-3 किताबें और तैयार हैं, एक गजल की किताब तैयार है, एक नस्र की किताब तैयार है, प्रेस में जाने वाली थी लेकिन लॉकडाउन हो गया, और दूसरे मेरे मज़ामीन आने वाले हैं। तो इंशाल्लाह ताला हक बात लिखते रहेंगे, करते रहेंगे। तकरीबन 1 घंटा होने जा रहा है, और जैसे आपसे बात हुई थी कि अभी कुछ खास कुछ नहीं हुआ, 1 घंटा गुजर गया। वो मेरे मजदूरों वाली नज्म हिलाल ने कहा है, वो मेरे पास मौजूद भी नहीं है। मैं देखता हूँ अगर वो पर्चा मिल जाए, कंप्यूटर के पास रखा है, मैं बीटीएस से मंगाता हूँ, वो है उसमें। तो मैं आपको उस नज्म के दो बंद पढ़ दूंगा, लेकिन इस वक्त मैं आपको एक गजल के कुछ शेर और सुना रहा हूँ। हिलाल, ये मैं तुम्हें और तुम्हारे चाहने वालों को वो गजल सुना रहा हूँ जो 42 साल पहले सन 78 में मैंने कही थी, और देवबंद में एक मुशायरा हुआ था, उसकी निजामत की थी कुंवर महेंद्र सिंह बेदी सहर ने। अब आप अंदाजा लगाइए, कुंवर महेंद्र सिंह बेदी सहर की निजामत में मैंने देवबंद में पहला मुशायरा पढ़ा था। 42 साल पहले जो गजल कही थी, ऐसा लग रहा है कि वो आज के लिए कही। मुलाहिजा फरमाएं कि हर शख्स असीरे गमो अफकार लगे है, हर शख्स असीरे गमो अफकार लगे है, इस दौर में जीना बड़ा दुश्वार लगे है। हर शख्स असीरे गमो अफकार लगे है, इस दौर में जीना बड़ा दुश्वार लगे है। फैली है फजाओं में ये किस जहर की खुशबू, फैली है फजाओं में ये किस जहर की खुशबू, जिस फूल को छूता हूँ वही खार लगे है। फैली है फजाओं में ये किस जहर की खुशबू, जिस फूल को छूता हूँ वही खार लगे है। ले आई है इस मोड़ पे अब गर्दिश दौरां, ले आई है इस मोड़ पे अब गर्दिश दौरां, गम जिसने दिए हैं वही गम खार लगे है। ले आई है इस मोड़ पे अब गर्दिश दौरां, गम जिसने दिए हैं वही गम खार लगे है। ये दौर है वो दौर के जिस दौर में लोगों, ये 42 साल पुरानी गजल सुना रहा हूं जो आज के माहौल पर भी सादिक आ रही। ये दौर है वो दौर के जिस दौर में लोगों, जो हक पे मिले हैं वो गुनहगार लगे हैं। ये दौर है वो दौर के जिस दौर में लोगों, जो हक पे मिले हैं वो गुनहगार लगे हैं। माजिद है ये क्या राज के इस दौर का मुनसिफ, माजिद है ये क्या राज के इस दौर का मुनसिफ, हर जालिम व जाबिर का तरफदार लगे है। माजिद है क्या राज के इस दौर का मुनसिफ, हर जालिम व जाबिर का तरफदार लगे है। माजिद है क्या राज के इस दौर का मुनसिफ, हर जालिम व जाबिर का तरफदार लगे है। आलम निजामी लिखते हैं, अल्लाह ताला हक परस्तों की मदद करता है, यकीनन मदद कर रहा है आपकी हमारी, और जो आज भी हक बोलने वाले हैं उनकी मदद कर रहा है। यकीनन सरकार को बर्दाश्त नहीं, सियासी लोगों को बर्दाश्त नहीं कि कोई हक बात करे, लेकिन फिर भी हक जिसे कहना है वो कहेगा। मैंने अभी अपना शेर सुनाया था कि घर लुटता है लुट जाए, ये सर जाता है जाए। घर लुटता है लुट जाए, ये सर जाता है जाए। जालिम की इताअत हमें मंजूर नहीं, हमें हक बात करनी है, हमें हक बात करनी है, हक बात लिखनी है, हक बात आगे तक पहुंचानी है। और याद रखिए दोस्तों,
اگر ہم نے آج حق بات نہیں پہنچائی تو اگلی نسلیں ہم سے سوال کریں گی، اگلی نسلیں ہم سے سوال کریں گی کہ تم نے اس زمانے میں حق کیوں نہیں بولا تھا۔ بہرحال ہماری ذمہ داری ہے، شاید ہی زیادہ ذمہ داری ہے کہ وہ حق بولے۔ بہت ساری فرمائشیں آپ لوگوں کی ہیں، تو میں دیکھتا ہوں کہ اگر کچھ مجھے یاد آتا ہے تو وہ آپ کو کچھ پیش کروں۔ ایک پرچہ میری بیٹی نے مجھے لا کے دیا ہے، وہ جو پرانے ہمارے پرچے تھے، ابھی جو میں نے نظم کہی مزدور والی، وہ کہیں ادھر ادھر ہے، وہ نہیں مل رہی ہے۔ عید پر میں نے ایک نظم کہی تھی ابھی 3 دن پہلے، اس کے میں آپ کو ایک دو بند پیش کرتا ہوں، سنیے گا۔ اس میں بھی وہی کرب ہے، جب رمضان آیا تو میں نے ایک نظم کہی، کیا کبھی سوچا بھی تھا رمضان ایسا آئے گا، مسجدیں ویران یہ منظر نہ دیکھا جائے گا، رمضان ایسا آئے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس نظم کو اتنی مقبولیت دی کہ لاکھوں لوگوں نے اسے سنا اور رو رو کے مجھے فون کرتے تھے کہ آپ نے ہمارے اندر کے کرب کو، ہمارے درد کو چھیڑ دیا ہے۔ اس کے بعد میں نے کئی نظمیں کہیں، کئی نعتیں کہیں، مزدوروں پر نظم کہیں، اور پرسوں عید سے ایک روز قبل میری ایک نئی نظم آئی ہے، یہ عید کیسی آئی غم بھی جو ساتھ لائی، اس کے میں بند پیش کرتا ہوں۔ اس کی بھی بہت ساری فرمائشیں ہیں، پوری دنیا اسے سن رہی ہے، ملاحظہ فرمائیں، پیش کرتا ہوں۔ یہ عید کیسی آئی غم بھی جو ساتھ لائی، یہ عید کیسی آئی غم بھی جو ساتھ لائی۔ محمد اسلم رائی صاحب شکریہ، سنیے گا۔ یہ عید کیسی آئی غم بھی جو ساتھ لائی، کیسے گلے ملے ہم جب آنکھ ہی بھر آئی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی، کیسے گلے ملے ہم جب آنکھ ہی بھر آئی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی۔ سنیے گا۔ ایک راستے سے جانا اور دوسرے سے آنا، یہ حکم ہے، شریعت کا حکم ہے کہ جب آپ عیدگاہ پر جس راستے سے جائیں تو اس راستے سے واپس نہ آئیں، دوسرے راستے سے آئیں۔ اس کا راز بھی آپ کو بتا دوں، وہ یہ ہے کہ جس راستے سے آپ جاتے ہیں تو وہاں اس راستے کی ایک ایک مٹی، ایک ایک قدم آپ کی نیکی لکھتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے چاہتا ہے کہ ہر جگہ سے آپ جہاں سے جائیں وہاں کا ایک ایک ذرہ آپ کے لیے اللہ سے سفارش کرے۔ ایک راستے سے جانا اور دوسرے سے آنا، ہر سال کی روایت سے کٹ گیا زمانہ۔ ایک راستے سے جانا اور دوسرے سے آنا، ہر سال کی روایت سے کٹ گیا زمانہ۔ اپنائیت کہاں ہے، ہر چیز ہے پرائی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی۔ اپنائیت کہاں ہے، ہر چیز ہے پرائی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی۔ بہت کرب اور رونے والی نظمیں دوستو جو میں پیش کر رہا ہوں، جب میں نظم کہہ رہا تھا اس وقت بھی میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ پوری دنیا کے مسلمانوں کا کرب اس میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ہیں مسجدوں پہ تالے اور عیدگاہ خالی، رو رو کے کہہ رہا ہے اللہ سے سوالی۔ ہیں مسجدوں پہ تالے اور عیدگاہ خالی، رو رو کے کہہ رہا ہے اللہ سے سوالی۔ کر در گزر خطائیں یہ ہے تیری بڑائی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی۔ کر در گزر خطائیں یہ ہے تیری بڑائی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی، یہ عید کیسی آئی۔ ہندوستان کی موجودہ صورتحال کا کربناک منظر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ افسوس آج چھپ
कर डर कर अजान देना, पढ़ना नमाज खुद ही खुद पर ही ध्यान देना। अफसोस आज छुप कर डर कर अजान देना, पढ़ना नमाज खुद ही खुद पर ही ध्यान देना। रोजे रखे हैं यूं तो अफ्तारी भी है खाई, ये ईद कैसी आई, ये ईद कैसी आई। रोजे रखे हैं यूं तो अफ्तारी भी है खाई, ये ईद कैसी आई, ये ईद कैसी आई। ये बहुत तवील नज्म है दोस्तों, मैं कोशिश करूंगा कि एक आध बंद आपकी खिदमत में और पेश करूं। मुलाहिजा फरमाए, लेकिन एक गुजारिश आपसे करूं कि मेरा यूट्यूब चैनल है उसे आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और फेसबुक पर भी मेरी ये नज़में मौजूद हैं। मेरा पेज भी फेसबुक पर मौजूद है, आप लाइक करेंगे तो मुझे खुशी होगी। वैसे माशाल्लाह हजारों की तादाद में लाइक हुआ है, और आप लाइक करेंगे तो मुझे खुशी होगी। मुलाहिजा फरमाए, वो शीर और सवैया कैसे भला बनाएं, जब दिल ही खुश नहीं है क्या खाएं और खिलाएं। वो शीर और सवैया कैसे भला बनाएं, जब दिल ही खुश नहीं है क्या खाएं और खिलाएं। हर मैन हो के अक्सा हर सूदासी छाई, ये ईद कैसी आई, ये ईद कैसी आई। हर मैन हो के अक्सा हर सूदासी छाई, ये ईद कैसी आई, ये ईद कैसी आई, ये ईद कैसी आई, ये ईद कैसी आई। बहुत तफसीली नज़्में दोस्तों, आप इसे यूट्यूब पर और फेसबुक पर जाकर सुने। 10 बंद हैं इसमें, इसलिए मैंने आपके हुक्म पर ये नज़्म पेश कर दी। हिलाल ने मजदूरों वाली नज्म के लिए कहा है, तो मैं उसके भी 2 बार पेश करता हूँ। मुलाहिजा फरमाए, ये नज़मी मेरे पेज पर, फेसबुक पर और यूट्यूब पर मौजूद है। मुलाहिजा फरमाए, हम मजदूरों की होती है कैसे गुजर औकात, किसी को क्या मालूम। बहुत शुक्रिया लारेब रजा, मेरी नज्म की तारीफ में मोहब्बत में लिख रहे हैं। ये ईद कोई कभी भूल नहीं सकता यकीनन इतने कर्मनाक हालात में। लेकिन दोस्तों अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमसे रोजे रखवाए, सारे रोजे करा दिए। ईद जैसी भी थी अल्लाह के हुक्म पर हमने मनाई। अल्लाह ताला हमें आपको जिंदा रखे, और अगले साल आप हम जिंदा रहें, फिर रमजान आए, फिर ईद आए, और आप हम सब मिल के बात करें। मजदूरों पर नज्म के 2 बंद पेश करता हूँ। हम मजदूरों की होती है कैसे गुजर औकात, किसी को क्या मालूम। कब सांसों का बंधन टूटे, कब बदले हालात, किसी को क्या मालूम। कब सांसों का बंधन टूटे, कब बदले हालात, किसी को क्या मालूम। सुनिएगा खास तौर पर जिनके बहुत शुक्रिया, किसी को क्या मालूम। हिलाल की मोहब्बत में मैं बुखार की हालत में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शमीम अहमद सिद्धार्थ नगरी लिखते हैं जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया शमीम साहब, अल्लाह आपको खुश रखे। बहुत शुक्रिया। ये मजदूर नज्म आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ दोबारा, समाअत फरमाएं। किसी को क्या मालूम। जसप्रीत कौर फलक साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका, आपने पसंद की नज्म। पूरी नज्म सुनिएगा मेरे पेज पर और यूट्यूब पर जाकर, अच्छी लगेगी आपको। पहला बंद समाअत फरमाएं। जिनके दम से दुनिया, जिनके दम से इस दुनिया ने पाए तख्तो ताज। मजदूर पाए तख्तो ताज, वक्त ने उनको कर डाला है घर से बेघर आज, घर से बेघर आज। जिनके दम से इस दुनिया ने पाए तख्तो ताज,
वक्त ने उनको कर डाला है घर से बेघर आज। मिस्र पर दाद चाहता हूं। सदियों पर छा जाने वाले कौन से हैं लम्हात, किसी को क्या मालूम। सदियों पर छा जाने वाले कौन से हैं लम्हात, किसी को क्या मालूम। हम मजदूरों की होती है कैसे गुजर औकात, किसी को क्या मालूम। इन मजदूरों का कर्ब जो रेलों से कट रहे हैं, एक्सीडेंट में मर रहे हैं, उनकी कोई बात नहीं कर रहा है, और उनके साथ पुलिस की बर्बरता आप देख रहे हैं कि जानवरों की तरह उन्हें पीटा जा रहा है। ये हमारे मुल्क के मेहमान हैं, इन्होंने हमारा मुल्क बनाया है। इनका भी वोट उतना ही है जितना आपका और मेरा। और आपने देखा कि पुलिस ने मार मार के उन्हें लहूलुहान कर दिया। मैं ये तो नहीं कह सकता कि ये लोग बर्बाद हों जिन्होंने इन मजदूरों पर जुल्म किया है, लेकिन इतना जरूर है कि जो मजदूर पर और मजलूम पर जुल्म करेगा वो कभी खुश नहीं रहेगा। तारीख उठा के आप देखें। खास तौर पर ये शेर सुने, उन मजदूरों को मेरा सलाम जो 400 किलोमीटर का सफर करके घर पहुंच रहे हैं। उस बेटी को सलाम जिसने 500 किलोमीटर साइकिल पर सफर किया, अपने पिता को, अपने वालिद को साइकिल पर बिठाया और अपने गांव पहुंची। उन तमाम मजदूरों को सलाम, उन हिंदू मुसलमानों को सलाम जो इन मजदूरों की मदद कर रहे हैं, उन सबको सलाम जो मजदूरों के लिए अपने दिल में मोहब्बत रखते हैं। और उन सियासी लोगों को सबक सीखना चाहिए जो इनके वोटों से आते हैं और आज मजदूरों की लाशों पर हुकूमत कर रहे हैं। तारीख के सफात पे जो लोग बड़े हैं, तारीख के सफात पे जो लोग बड़े हैं, उनमें से बहुत लोग तो लाशों पे खड़े हैं। तारीख के सफात पे जो लोग बड़े हैं, उनमें से बहुत लोग तो लाशों पे खड़े हैं। सुनिएगा, ये बंद भी मैं पेश करता हूं। किसी को क्या मालूम सड़कों पर हम मरते, लेकिन नेता हैं चुपचाप, नेता हैं चुपचाप। देखना एक दिन हम लोगों का लगेगा इनको पाप, लगेगा इनको पाप। सड़कों पर हम मरते लेकिन नेता हैं चुपचाप, देखना एक दिन हम लोगों का लगेगा इनको पाप। मासूमों के खून में तर हैं इन लोगों के हाथ, किसी को क्या मालूम। मासूमों के खून में तर हैं इन लोगों के हाथ, किसी को क्या मालूम। हाफिज मोहम्मद हारून लिखते हैं, डॉक्टर साहब अल्लाह आपको सलामत रखे। हाफिज मोहम्मद हारून, अल्लाह आपको भी सलामत रखे। नज्म अगर पसंद आई हो तो मेरे फेसबुक पेज पर जाइएगा, फेसबुक पर जाइएगा और मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरी तमाम नज़में नाते हैं वो सुनिए। ये बंद फिर पेश करता हूं। सड़कों पर हम मरते लेकिन नेता हैं चुपचाप, देखना एक दिन हम लोगों का लगेगा इनको पाप। मासूमों के खून में तर है इन लोगों के हाथ, किसी को क्या मालूम। लारेब रजा क्या लिखते हो मोहब्बत में। इतना अच्छा, इतनी अच्छी नज्म यकीनन सोने के कलम से लिखने वाली नज्म है, माशाअल्लाह। अल्लाह सलामत रखे। लारेब अल्लाह आपको भी सलामत रखे। सड़कों पर हम मरते लेकिन नेता हैं चुपचाप, देखना एक दिन हम लोगों का लगेगा इनको पाप। मासूमों के खून में तर है इन लोगों के हाथ, किसी को क्या मालूम। एक बंद और नजर करता हूं। हिलाल, तुम्हारी मोहब्बत में 1.25 घंटे हो गए, अब इजाजत देना मुझे। एक बंद और शायरी से भरा नजर करता हूं, मुलाहिजा फरमाए। किसी को क्या मालूम इन मजदूरों की क्या ख्वाहिशात थी, समात फरमाए। कल तक दिल में अरमानों के कितने ख्वाब सजाए थे, कितने ख्वाब सजाए थे।
لیکن ہم کو ڈسنے والے تو اپنے ہی سائے تھے، وہ اپنے ہی سائے تھے۔ کل تک دل میں ارمانوں کے کتنے خواب سجائے تھے، لیکن ہم کو ڈسنے والے تو اپنے ہی سائے تھے۔ کس کس سے پائی ہے ہم نے زخموں کی سوغات، کسی کو کیا معلوم۔ کس کس سے پائی ہے ہم نے زخموں کی سوغات، کسی کو کیا معلوم۔ ہم مزدوروں کی ہوتی ہے کیسے گزر اوقات، کسی کو کیا معلوم۔ کب سانسوں کا بندھن ٹوٹے، کب بدلے حالات، کسی کو کیا معلوم۔ آل انڈیا آرٹسٹ ایسوسیشن کے حوالے سے ہلال جو کوششیں کر رہے ہیں، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ کافی دیر آپ سے بات ہوئی، ہلال نے مجھے کہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب 20-30 منٹ رہنا ہے، لیکن 1 گھنٹہ 17 منٹ ہونے والے ہیں۔ کیا لکھتے ہیں؟ ایک پیغام کے طور پر آخر میں مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے ہلال، تمہاری فرمائش ہے، میں اس غزل کے 2-3 شعر پڑھ رہا ہوں، اس غزل کے بعد انشاءاللہ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ہلال تم بہت تیز ہو، نظامت کرتے ہو نا، تم سب حرکتیں جانتے ہو کہ کیسے 1 گھنٹہ 16 منٹ کو 1 گھنٹہ 30 منٹ کرنا ہے، لیکن تم ہمارے عزیز ہو تو تمہاری بات رکھنا میری ذمہ داری ہے۔ میں ہر اپنے چھوٹے سے محبت کرتا ہوں۔ آپ کے حکم پر اس غزل کے کچھ شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ یہ غزل بھی پوری دنیا میں بہت مشہور ہوئی الحمدللہ۔ لاکھ خوف طاری ہو زلزلوں کے آنے کا، الحمدللہ سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے۔ اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے، 2 روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے۔ ہم نے تو بنائے ہیں سمندر میں بھی رستے، یوں ہم کو مٹانا کوئی آسان نہیں ہے۔ اس غزل کی طرح یہ غزل بھی جس کی ہلال نے فرمائش کی ہے، یہ بھی پوری دنیا میں بہت مشہور ہوئی۔ سماعت فرمائیں۔ لاکھ خوف طاری ہو زلزلوں کے آنے کا، لاکھ خوف طاری ہو زلزلوں کے آنے کا، سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا، سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا۔ ہر شعر میں تاریخ اسلام پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ طارق بن زیاد، عہد حاضر کا کرب، 1400 سال پرانی تاریخ، 1400 سال کے بعد آپ کا چھوٹا بھائی پیش کرتا ہے۔ کامیاب کرتی ہے فیصلوں کی مضبوطی، مختار خان صاحب آپ نے ماشاءاللہ سینکڑوں کی تعداد میں بھیجا ہے، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے۔ کامیاب کرتی ہے فیصلوں کی مضبوطی، دل میں حوصلہ رکھیے کشتیاں جلانے کا، دل میں حوصلہ رکھیے کشتیاں جلانے کا۔ عالم نظامی بہت شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ کامیاب کرتی ہے فیصلوں کی مضبوطی، دل میں حوصلہ رکھیے کشتیاں جلانے کا، سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا۔ بہت شکریہ مظفر حسین نادر صاحب، بڑی عنایت، آپ نے زندہ باد کی لائن لگا دی، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ دوستو یہ پوری غزل عہد حاضر میں اس کے معنی اور بڑھ جاتے ہیں کہ آج لاک ڈاؤن میں جو ہمارے لاکھوں مسلمان کروڑوں اربوں روپے سے غریب لوگوں کی مزدوروں کی خدمت کر رہے ہیں، انہوں نے ناشتے دے رہے ہیں، کھانے دے رہے ہیں، پانی پلا رہے ہیں، خود پیاسے رہ کر پانی پلا رہے ہیں۔ عبدالحبیب صاحب لکھتے ہیں کبھی بدایوں تشریف لائیے، انشاءاللہ ضرور آؤں گا، ادھر کئی سال ہو گئے، ضرور آؤں گا، دعا کیجیے گا۔ بہت سے مشاعرے والے اہل شہر مجھے یاد کرتے ہیں، لیکن ہماری بدقسمتی آج کل لوگوں نے گروہ بنا لیے ہیں،
ये उस गिरोह का शायर है, ये उस गिरोह का शायर है। अल्लाह का शुक्र है मैं किसी गिरोह का शायर नहीं हूं, मेरा एक गिरोह है, अगर कोई गिरोह है तो उसका नाम है उर्दू, और उर्दू की मोहब्बत में मैं सब कुछ फना करने के लिए तैयार हूँ। नाजिम मेहर साहब बहुत शुक्रिया आपका, दुआ करें आना हो और हमारी शायरी, हमारा अदब, हमारी तहजीब, हमारा मुशायरा इस गिरोहबंदी से निकले। गिरोहबंदी से बहुत अदब को नुकसान हुआ है, हमारे मुशायरों को बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी पूरी दुनिया में मैं गया हूँ, आप जैसे दोस्त मेरी मोहब्बत के लिए तैयार है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज के सिनेरियो में, मौजूदा हालात में ये पूरी गजल सुनिएगा। कामयाब करती है फैसलों की मजबूती, दिल में हौसला रखिए कश्तियां जलाने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का, दोस्तों शहादत के हम अजल से आदी हैं, दोस्तों शहादत के हम अजल से आदी हैं, मशगला हमारा है हक पे सर कटाने का, मशगला हमारा है हक पे सर कटाने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का, लाख खौफ तारी हो जलजलों के आने का। समात फरमाए दोस्त, जैसे इकबाल ने कहा, अल्लामा ने कहा, वतन से मोहब्बत हमारा ईमान है और ईमान की बात करना हम सबकी जिम्मेदारी है। अब्दुल हबीब साहब बहुत बहुत शुक्रिया, लिखते हैं मेरे पापा की तरफ से भी आपको जिंदाबाद। अल्लाह खुश रखे अब्दुल हबीब साहब, अपने वालिद को मेरा सलाम कहिए, अल्लाह उनका साया तादेर आपके हमारे सरों पर कायम रखी। शमीम अहमद सिद्धार्थ नगरी, उर्दू अदब जिंदाबाद, डॉक्टर माजिद देवबंदी जिंदाबाद, मुझसे मोहब्बत करने वाले भी जिंदाबाद। समात फरमाए, मैं इस्लामी शायरी करता हूँ, लोग कहते हैं कि मैं आज का इकबाल हूँ, पता नहीं क्यों कहते हैं, मुझे नहीं मालूम, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर मैं कुछ हूँ तो आपकी मोहब्बतों से हूँ, अल्लाह के करम से हूँ, रसूल के सदक़े में हूँ। मेरे पुराने दोस्त अनीस अहमद साहब जद्दा से काफी देर में शरीक हुए, कहते हैं माजिद भाई और हिलाल साहब ग्रेट पर्सनालिटी। थैंक यू वेरी मच अनीस भाई, आप मेरे साथ हमेशा शरीक रहते हैं, जद्दा में रहते हैं। इंशाल्लाह ये लॉकडाउन खुल जाए, मैं जल्दी उम्रे पर आऊंगा, अनीस भाई आपके साथ उम्रा करेंगे। बहुत शुक्रिया। तो मैं कह रहा था कि इस्लामी शायरी करना मेरी जिम्मेदारी है। आका अलैहिस्सलाम जिनके सदक़े में हमें कायनात मिली, ईमान मिला, आपकी एक हदीस मुबारक है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं क़यामत तक के लिए दो चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, हदीस और कुरान। हमने दोनों को छोड़ दिया, दुनिया ने हमें छोड़ दिया। समात फरमाए, शेर पेश करता हूँ। सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का, तुम हदीस कुरान में राह खैर की ढूंढो, तुम हदीस कुरान में राह खैर की ढूंढो, खत्म हो चुका है बाब अंबिया के आने का, तुम हदीस कुरान में राह खैर की ढूंढो, खत्म हो चुका है बाब अंबिया के आने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। और वो शेर जो हिलाल को बहुत पसंद है, पूरी दुनिया में मेरा शेर मकबूल है, पूरी दुनिया में करोड़ों लोगों के दिलों पर लिखा हुआ है। अपनी तारीख आपकी नजर करता हूँ, हिंदुस्तान के मौजूदा हालात हो, कि फलस्तीन हो, कि अफगानिस्तान हो, कि इराक हो, कि सीरिया हो, कि पूरी दुनिया के जालिम हो, वो खत्म करना चाहते हैं ईमान वालों को, वो खत्म नहीं हो सकते। मेरा ये शेर समात फरमाए, मर के भी नहीं मरते हम जगह बदलते हैं। इस्लाम का फलसफा पेश करता हूं, मर के भी नहीं मरते हम जगह बदलते हैं, ख्वाब देखते रहना तुम हमें मिटाने का, ख्वाब
क्या लिखते हैं हिलाल, बहुत खूब, शायर की जो असल जिम्मेदारी है वो मैंने मुकम्मल की है, मुझे कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया हिलाल, इंशाल्लाह आखिरी सांस तक हक बोलते रहेंगे। मर के भी नहीं मरते हम जगह बदलते हैं, मर के भी नहीं मरते हम जगह बदलते हैं, ख्वाब देखते रहना तुम हमें मिटाने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। नाजिम मेहर साहब शुक्रिया। नाजिम मेहर लिखते हैं, सर अल्लाह करे अलीगढ़ जल्दी आना हो, आपके लिए प्रोग्राम रखेंगे इंशाल्लाह। मैं अलीगढ़ भी आऊंगा और इंशाल्लाह आपसे भी बात करूंगा। इस गजल का सबसे अच्छा शेर जो मुझे पसंद है वो आप सबकी नजर करता हूं, उसके बाद अभी 4 मिनट हैं, 1.5 घंटे में आपसे इजाजत लूंगा, यानी जब 1.5 घंटा हो जाएगा अभी 4 मिनट मौजूद है। इस गजल का सबसे अच्छा शेर अल्लाह करे आपके दिलों पर लिखा जाए। सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का, जिसके फैज से सारी कायनात रोशन है, जिसके फैज से सारी कायनात रोशन है, काम कर रहा है वो बकरियां चराने का। कैसा लगा आपको ये शेर? मैं शेर पढ़ते हुए जज्बाती हो जाता हूँ, ये शेर मैं फिर पढ़ रहा हूँ दोस्तों। मुझे फख्र है कि मेरा वतन देवबंद है, देवबंद के निस्बत से मैं माजिद देवबंदी लिखता हूँ, और इस पर मुझे फख्र है कि तमाम सिलसिले जो हैं वो आपके और हमारे बुजुर्गों ने जो चलाए, हम उनसे वाबस्ता हैं। मेरा बहुत पुराने 4 मिसरे हैं कि जिसके सदक़े में ये हयात मिली, उसके हम सच्चे उम्मती बन जाएं, देवबंदी बरेलवी से कबल काश हम सब मोहम्मदी बन जाएं। जिसके सदक़े में ये हयात मिली, उसके हम सच्चे उम्मती बन जाएं, देवबंदी बरेलवी से कबल काश हम सब मोहम्मदी बन जाएं। मेरे दोस्तों, आज 1.5 घंटे आपसे मुलाकात हुई। एक शेर इस गजल का और पढ़ूंगा, लेकिन उससे पहले एक गुजारिश करके जा रहा हूँ कि अल्लाह के वास्ते अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा कीजिएगा, अल्लाह के वास्ते मसलकों की लड़ाइयाँ खत्म कर दीजिए, अल्लाह के वास्ते हिंदू मुसलमान की लड़ाई खत्म कर दीजिए, मुल्क से फिरका परस्ती खत्म करने की कोशिश कीजिए, और आने वाले सियासी लोग जो फिरका परस्ती के नाम पर, हिंदू मुसलमान के नाम पर कत्ल खून करना चाहते हैं, उनको अपने मैदान से निकालिए, उनको इलेक्शन में हराइए, उनको सबक सिखाइए, इसलिए कि हिंदुस्तान मोहब्बत से जिंदा रहता है, हिंदुस्तान हिंदू मुसलमान के इत्तफाक से जिंदा रहता है, हिंदुस्तान कौमी यकजहती से जिंदा रहता है, और इंशाअल्लाह हिंदुस्तान जिंदा रहेगा, इसे कोई खत्म नहीं कर सकेगा। फिर शेर पेश करता हूं, मुलाहिजा फरमाएं। जिसके फैज से सारी कायनात रोशन है, जिसके फैज से सारी माफ कीजिएगा, देखिए बुखार की हालत में हिलाल मैंने 1.5 घंटे आपकी खिदमत की। जिसके फैज से सारी कायनात रोशन है, काम कर रहा है वो बकरियां चराने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। मेरा ईमान, आखिरी शेर आपकी नजर करता हूं, 1 घंटा 29 मिनट हो गए। कामयाब होते हैं ऐसे लोग ही माजिद। सैफुल इस्लाम साहब शुक्रिया, लिखते हैं आपको हर मसलक के लोग पसंद करते हैं, ये बुजुर्गान दीन का सदका है, बहुत शुक्रिया। कामयाब होते हैं ऐसे लोग ही माजिद, जो दिलों में रखते हैं दर्द इस जमाने का। कामयाब होते हैं ऐसे लोग ही माजिद, जो दिलों में रखते हैं दर्द इस जमाने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। ऑल इंडिया आर्टिस्ट एसोसिएशन के जिम्मेदार हिलाल बदायूनी ने इत्तेहाद के हवाले से मेरा एक शेर आपको याद दिलाया है, वो भी पूरी दुनिया में मशहूर हुआ।
وہ یہ ہے کہ جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی، جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی، الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے۔ جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی، الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے۔ دوستو اتحاد قائم کرنا ہے، اور اتحاد کے حوالے سے یہ بات بھی آپ سے کہتا چلوں کہ اگر اتحاد نہیں ہوگا تو ہم ٹوٹ جائیں گے، ہم ٹوٹیں گے ہندو مسلمان ٹوٹ جائیں گے، ہندو مسلمان ٹوٹیں گے تو یہ دیش ٹوٹ جائے گا، اور اگر دیش ٹوٹ گیا تو دوستو ہم کسی کام کے نہیں ہیں۔ اگر ملک ہی نہیں رہا تو ہم کہاں رہیں گے، ہندو مسلمان کہاں رہیں گے۔ ارے اللہ کے بندو، جو مذہب کے نام پر مندریں ڈھاتے ہیں، مسجدیں ڈھاتے ہیں، ان کو میں یہ بتا دوں کہ اگر پوجا کرنے والا نہیں ہوگا، نماز پڑھنے والا نہیں ہوگا تو مندر مسجد سے کیا فائدہ۔ ایسے انسان سے کیا غرض مجھ کو جو میرا زخم بھر نہیں سکتا، ایسے انسان سے کیا غرض مجھ کو جو میرا زخم بھر نہیں سکتا۔ ہو گئے متحد اگر ہم لوگ، ختم کوئی بھی کر نہیں سکتا۔ ایسے انسان سے کیا غرض مجھ کو جو میرا زخم بھر نہیں سکتا۔ ہو گئے متحد اگر ہم لوگ، ختم کوئی بھی کر نہیں سکتا۔ ناظم میں لکھتے ہیں سر یوٹیوب چینل کس نام سے ہے؟ یوٹیوب چینل ڈاکٹر ماجد دیوبندی کے نام سے ہے میرا۔ عبدالحبیب لکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب جانے سے پہلے تواضع چاہتا ہوں، نام لے لیجیے گا، میرے پاپا کا نام عبدالحسیب نام ہے، وہ ابھی سن رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عبدالحبیب آپ کو خوش رکھے، اور اپنے والد محترم کو میرا سلام کہیے گا، اللہ ان کا سایہ تادیر تک سلامت رکھے۔ نسیم ملک صاحب لکھتے ہیں واہ کیا کہنے، بہت خوب۔ سیف الاسلام صاحب لکھتے ہیں بے شک۔ نسیم ملک صاحب آپ کا شکریہ۔ مظفر حسین نادر بھائی آپ کا شکریہ۔ انیس بھائی لکھتے ہیں ماجد بھائی واہ بہت خوب۔ بلال صاحب کا بھی بہت شکریہ۔ ابو بکر صدیقی میرے پرانے شعر یاد دلا رہے ہیں، آسماں کی رفاتوں سے طرز یاری سیکھ لو، سر اٹھا کر چلنے والوں خاک ساری سیکھ لو۔ اللہ تعالی ہم میں اور آپ میں محبتیں قائم کرے، محبتوں میں اضافہ کرے، اس ملک سے نفرتوں کی فضا ختم ہو جائے، محبتوں کے پھر چراغ روشن ہو جائیں۔ ہندوستان ایسا ملک ہے، عبد الباقر صدیقی صاحب، آسماں کی رفتوں سے طرز یاری سیکھنے کی آپ نے میری غزل یاد دلائی۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اور آسماں کی رفتوں سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ سب خیر سے رہیں، سب لوگ زندگی کی بات کریں۔ ہندوستان زندہ باد، ہندو مسلمان اتحاد زندہ باد۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔ ہندوستان زندہ باد، اردو زندہ باد۔ السلام علیکم۔ بہت بہت شکریہ ناظرین، آپ سبھی حضرات کا، آپ تمام ویورز کا، کہ آپ لوگوں نے بڑا وقت دیا اور ایک جو حسین پیغام تھا اس پیج کے ذریعے سے وہ آپ نے سماعت کیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگوں کو آج کا سیشن بہت پسند آیا ہوگا، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ڈاکٹر ماجد دیوبندی صاحب کے پیغام کی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس پیج کو لائک کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ کل پھر اسی وقت ہم حاضر ہوتے ہیں کسی اور ایک فنکار کو لے کر۔ بہت بہت شکریہ، نوازش۔